حضور میرا سوال ہے، سورہ نصر میں آتا ہے ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، اور تو اس بات کے آثار دیکھ لے گا کہ اللہ کے دین میں لوگ فوج در فوج داخل ہوں گے۔ حضور کیا یہ آیت جماعت احمدیہ پر صادق آتی ہے؟ کیونکہ ہر سال جلسے کے موقع پر آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے، شک ہی نہیں۔ اور تمہاری نظم کیا ہے؟ آج گروپ نظم ہے، گروپ نظم ہے تینوں کی، گروپ نظم۔ اچھا، آج ہر ذرہ سرے طور نظر آتا ہے، آج ہر ذرہ سرے طور نظر آتا ہے، جس طرف دیکھو وہی نور نظر آتا ہے، جس طرف دیکھو وہی نور نظر آتا ہے، ہم نے ہر فضل کے پردے میں اسی کو پایا، ہم نے ہر فضل کے پردے میں اسی کو پایا، وہی جلوہ ہمیں مستور نظر آتا ہے، وہی جلوہ ہمیں مستور نظر آتا ہے، کس کے محبوب کی آمد ہے کہ ہر خرد و کلام، کس کے محبوب کی آمد ہے کہ ہر خرد و کلام، نشے عشق میں مخمور نظر آتا ہے، نشے عشق میں مخمور نظر آتا ہے، گلشن حضرت احمد میں چلی باد بہار، گلشن حضرت احمد میں چلی باد بہار، ابر رحمت سے برسنے لگے پیہم انوار، ابر رحمت سے برسنے لگے پیہم انوار، بچے ہنستے ہیں خوشی سے تو بڑے ہیں دلشاد، بچے ہنستے ہیں خوشی سے تو بڑے ہیں دلشاد، جذبہ شوق کے ظاہر ہیں جبھی پر آسان، جذبہ شوق کے ظاہر ہیں جبھی پر آسان، تازگی آ گئی چہروں پہ کھلے جاتے ہیں، تازگی آ گئی چہروں پہ کھلے جاتے ہیں، دل کی حالت کا زباں کر نہیں سکتی اظہار، دل کی حالت کا زباں کر نہیں سکتی اظہار، مژدہِ وصل لیے صبح مسرت آئی، مژدہِ وصل لیے صبح مسرت آئی، فضل مولا سے ہوئی دور اداسی یک بار، فضل مولا سے
हुई दूर उदासी एक बार, ताजगी आ गई चेहरों पे खिले जाते हैं, ताजगी आ गई चेहरों पे खिले जाते हैं, दिल की हालत का जुबां कर नहीं सकती इजहार, दिल की हालत का जुबां कर नहीं सकती इजहार।